5 साल से दुबई में काम कर रहा था और एक दिन अचानक बीवी को बताए बगैर घर पहुंचता है। घर का दरवाजा खटखटाया तो अंदर से 6 फुट का मोटा ताजा नौजवान निकलता है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं आपके साथ अदनान और आज की कहानी एक परदेसी की है। परदेसियों के साथ अक्सर ही इस तरह के मामला होते रहते हैं। एक नौजवान जिसकी शादी होती है, शादी के बाद अपने बीवी और घर वालों के अच्छे मुस्तकबिल के लिए वो बाहर जाना चाहता है। बीवी से बात करता है। बीवी पहले तो बहुत मना करती है, लेकिन फिर जब बीवी को समझाता है तो वो कहती है चलो ठीक है। अब बीवी अपने जेवर वगैरह उसको देती है, वो बेचता है, बेचकर बाहर चले जाते हैं। अब ये उसके भाइयों के साथ रह रही होती है, उसके सौतेले भाई होते हैं जिनके साथ इसकी बीवी रह रही होती है। इनके आपस में झगड़े रहते हैं। शौहर बाहर जाता है, बाहर जाकर 5-6 महीने तो बड़ी मुश्किल से गुजारा होता है। उसके बाद उसकी अच्छी नौकरी लग जाती है और बीवी को अच्छे पैसे भेजने लगता है। फिर वो बीवी को कहता है कि इनसे अपना हिस्सा लो और तुम एक मकान किराए पे ले लो। किराए पे मकान लिया और उसके साथ ही एक प्लॉट भी उसे कहा कि ले लो। अब प्लॉट बीवी ने खरीदा तो बीवी ने अपने नाम पे करवा लिया। अब प्लॉट खरीदने के बाद इसने पैसा भेजना शुरू कर दिया। हर महीने लाखों रुपए भेजता है क्योंकि काम बड़ा अच्छा लग गया था इसका। और उसे कहा कि तुम मकान बनाना शुरू कर दो। और उधर से जब भी ये बीवी को फोन करता, अभी 2 साल गुजर गए थे, तो जब भी बीवी को फोन करता तो बीवी बड़ी सज सवर के बैठी होती है और इसे बड़ी खुशी होती है कि मैं जब भी फोन करता हूँ ये मेरे लिए तैयार होकर बैठी होती है, मुझसे मोहब्बत करती है और मुझे सुकून मिलता है इसको इस तरह से देख के। तो वो खुश रहता था। अब अगर उसे कोई परेशानी थी तो परेशानी ये थी कि वो जब भी बीवी को कहता कि मैं पाकिस्तान आ रहा हूँ तो उसे यही कहती नहीं, अभी आप कुछ और काम कर लो। तो इस तरह से इनकी मामला चल रहे थे, लेकिन ये खुश था कि बीवी इसके साथ अच्छी है, सारे काम ठीक चल रहे हैं, घर के मामला भी देखती है। उधर जो इसने प्लाट लिया था उसके ऊपर घर बन रहा है। बीवी इसको दिखा रही है कि अभी ये घर यहाँ तक पहुंच गया, ये बाहर टफ टैल लग गई, गेट लग गया, अब फलां काम करवाना है, फलां काम करवाना है, जब तक घर मुकम्मल नहीं होता तुम नहीं आना। और ये सारी चीजें चल रही थी। एक शाम को 5 साल का अरसा गुजर गया था और शाम को इसकी बीवी से बात होती है। बीवी से बात करते करते दिल में आया कि बीवी को सरप्राइज देता हूँ। जैसे वो सज सवर के बैठी रहती है ना, तो मैं भी ऐसे ही सरप्राइज दूंगा और हैरान कर दूंगा। बीवी से बात करने के बाद इसने टिकट बुक की अर्जेंट और जहाज में बैठा और पाकिस्तान आ गया। एयरपोर्ट पर उतरकर इसने एक टैक्सी ली। टैक्सी वाले को जब एड्रेस दिया तो टैक्सी वाले ने एक बार मुड़कर इसकी तरफ देखा कि जैसे इसने कोई अजीब बात कर दी हो। और वहां पर जो नौजवान रहता था वो टैक्सी वाले का जानने वाला था। अब टैक्सी वाले ने टैक्सी चलानी शुरू कर दी। इसने भी कोई बात नहीं की, उसने भी कोई बात नहीं की, टैक्सी चलती गई। और जब ये उस रोड के ऊपर जा रहा है तो देखता है वो पूरा कच्चा सा इलाका है और इसकी बीवी ने जो इसको वीडियो भेजी है, तस्वीरें भेजी हैं, वो तो बड़ी अच्छी सोसाइटी की हैं। अब वो टैक्सी वाले ने उस एड्रेस के ऊपर जाकर गाड़ी रोक दी और जब गाड़ी रोकी है तो रोकने के बाद टैक्सी वाले ने पैसे लिए चला गया। उसने कहा वो सामने वाला घर है। इसने उतरकर दरवाजा खटखटाया। जैसे ही दरवाजा खटखटाया तो पहले तो 5-6 मिनट तक कोई आया नहीं। जब दूसरी बार खटखटाया जोर से तो अंदर से किसी के चलने की आवाज आई। जब दरवाजा खुला तो एक मोटा ताजा 6 फुट का बंदा सामने खड़ा है। अब ये उसे कह रहा है भाई यहाँ पर मेरी बीवी रहती, तुम कौन हो? ये परेशान है उसको देखे, ये क्या चक्कर क्या है। अब वो कहता भाई तुम कौन हो? ये घर मेरा है। ये कहे कि मेरी बीवी का घर है, मेरा घर है, तुम कौन हो? अब वो इनके दरमियान तू मैं होने लगी। आखिरकार वो जो घर के अंदर शख्स था ना, वो थोड़ा समझदार था। उसने कहा भाई 1 मिनट बैठो, तसल्ली से बात करते हैं। तुम फलां फलां औरत के शौहर हो? उसने कहा जी हाँ। कहता उसने तो 3 साल पहले मुझे ये घर बेच दिया था, उसके बाद मैंने इसको सेट किया, उस वक्त तो कुछ भी नहीं था ये। तो उसने कहा है तो मेरी बीवी किधर है? कहता मुझे नहीं पता किधर है, मैं नहीं जानता उसको। उसने घर बेचा है और घर भी कौड़ियों के दामों बेचकर वो चली गई थी यहाँ से। और अब ये शख्स जो है ये परेशान होने लगा कि मेरी बीवी ने ये क्या किया मेरे साथ? क्या वो मुझे धोखा दे रही थी? वो तो रोज बंद सवर के बैठी होती थी सुर्खी पाउडर लगा के, और मुझे रात भी उसने बात की है। अब ये सोचे जा रहा है। उसने उस शख्स को कहा कि क्या तुम बता सकते हो कि वो कहाँ गई है? उसके बाद वो थोड़ी देर खामोश रहा, फिर कहता है 1 मिनट। कहता उसने मुझे एक एड्रेस दिया था, उसने कहा था कि मेरे नाम पर कोई खत कोई डॉक्यूमेंट आए ना तो तुमने इस एड्रेस पे मुझे पहुंचा देना, ये मेहरबानी किया करना। तो मैं 1-2 बार उसको दे के भी आया हूँ। उसने वो एड्रेस ला के दिया। जब उसने एड्रेस देखा तो वो एड्रेस देखते ही इसके पैरों के नीचे से जमीन चली गई। एक ऐसी एरिया का था जहां पर 2 नंबर लोग रहते हैं, गलत काम करने वाले। अब इसने वहां से रिक्शा लिया, रिक्शा लेकर चल पड़ा उस एड्रेस पे। जब उस एड्रेस पे पहुंचा तो देखता है दरवाजा खुला हुआ है। दरवाजा खुला है, अंदर दाखिल हुआ खामोशी से कि बेगम को सरप्राइज देता हूँ। टूटा फूटा सा घर है और अंदर जाके देखता है कि एक कमरे में एक औरत लेटी हुई है, खांस रही है जैसे बीमार हो। और ये इधर से इसके कदमों की आहट उस तक जाती है। अब ये सोच रहा है कि वो इस तरफ पलटे तो मैं देखूं कौन है।
اور ادھر سے اسے کھانسی آتی ہے. کھانسی کرنے کے بعد جیسے وہ پیچھے کی طرف دیکھتی ہے تو اس کے پیروں نیچے زمین نکل جاتی ہے. وہ اس کی بیوی تھی اور اس حالت میں تھی جیسے کوئی سالوں سے بھوکا ہے, اس کو کسی نے کھانا نہیں دیا, ہڈیاں ہی ہڈیاں نکلی ہوئی ہیں. اور اس کے بعد وہ اس کی طرف دیکھتی ہے اور اس کو کہتی تو آپ یہاں سے چلے جائیں ابھی, نہیں تو وہ لوگ آ جائیں گے اور وہ آپ کو مار دیں گے, مجھے بھی مار دیں گے, آپ کو بھی مار دیں گے. اب اس نے اس سے کہا تو مجھے بتاؤ تو صحیح مسئلہ کیا ہے. وہ کہتی میں آپ کو بتاؤں گی لیکن آپ کل آنا صبح کے ٹائم پہ, اس وقت وہ آنے والے ہیں اور آپ کے لیے بھی اچھا نہیں ہے, میرے لیے بھی. اب اس نے کہا اچھا ٹھیک ہے میں چلتا ہوں. یہ وہاں سے نکلا, کچھ کچرا وغیرہ ڈرم پڑے تھے ان کے پیچھے جا کے چھپ جاتا ہے. چھپ گیا, چھپنے کے بعد اس نے انتظار شروع کر دیا کہ کون لوگ ہیں. کچھ وقت گزرا تو 4 نوجوان آئے ہیں جنہوں نے منہ کے اوپر نقاب کیے ہوئے تھے, اندر داخل ہوئے. دروازہ انہوں نے بند نہیں کیا اور اس عورت کے کمرے میں چلے جاتے ہیں. اس کی بیوی کے کمرے میں جا کے انہوں نے فلیکس لگائی. ایک نوجوان اس میں سے میک اپ کرنے والا تھا اور میک اپ کیا, خوبصورت کر دیا اس کو. وہ تو پتہ ہی نہیں چلے کہ وہ بیمار ہے یا ٹھیک ہے. میک اپ کرنے کے بعد دیوار کے اوپر ایک فلیکس لگائی, وہی فلیکس جو روز یہ دیکھتا تھا, بڑا خوبصورت کمرہ ہے. اور وہ فلیکس دیکھنے کے لگا کے اس سے کہا کہ چلو اپنے شوہر کو فون ملاؤ اور اس سے کہنا کہ اس بار 4 لاکھ روپے بھیجنے ہیں, نہیں تو پھر تمہیں پتہ ہے. اب اس نے فون ملایا, ادھر فون اس کے پاس ہے. اس نے نیٹ والی سم لے لی تھی ایئرپورٹ سے. اس نے فوری طور پر فون کو سائلنٹ پہ لگایا کہ کہیں بیل نہ بج جائے. فون سائلنٹ پہ کال آتی رہی لیکن اس نے اٹینڈ نہیں کی. بیوی اس کی کہتی کہ ہو سکتا ہے وہ کام پر ہو اور اس لیے کال نہیں اٹھا رہے, تو کل کال کر لینا. اس نے کہا دوبارہ کال کرو. ایک تھپڑ بھی مار دیا اور تھپڑ مارنے کے بعد دوبارہ کال کروائی. ادھر سے اس کا شوہر جو ہے یہ کہ اس کے دل میں آ رہا ہے کہ میں ابھی اندر جاؤں اور ان کو جان سے مار دوں, یہ کیا کر رہے ہیں. لیکن اس کو سچ جاننا تھا اصل حقیقت کیا ہے. انہوں نے 2-3 بار کال کروائی. اس کے بعد انہوں نے اپنا سامان پیک کیا اور چلے گئے. کہتے ہیں ہم صبح آئیں گے اور صبح اگر تم نے کوئی گڑبڑ کی تو تمہاری خیر نہیں ہے, تمہاری ویڈیو ہمارے پاس ہے, تمہیں پتہ ہی ہے. تو اتنی بات کر کے وہ چلے گئے. اور جیسے ہی وہ گئے تو یہ وہاں سے اٹھا اور اپنی بیوی کے پاس گیا. اس سے جا کے پوچھتا ہے کہ مسئلہ کیا ہے. اس نے کہا جی اس طرح سے, اور کہتا ہے یہ ویڈیو کون سی ہے. وہ کہتی کہ یہ تمہارے بھائی ہے چھوٹا سوتیلا, اور ویڈیو اس کے پاس, میں ایک بار باتھ روم میں نہا رہی تھی, انہوں نے چھپکے سے میری ویڈیو بنائی اور اس کو ایڈٹ کر لیا. اسی پر یہ مجھے بلیک میل کر رہے ہیں, اور جو گھر تھا وہ بھی انہوں نے بکوایا تھا, وہ کھا گئے, اور جو آپ پیسے بھیجتے ہیں وہ بھی یہ لے جاتے ہیں. مجھے تو یہاں پر کبھی روٹی ملتی ہے کبھی نہیں ملتی. تو اس نے کہا اچھا, اس نے کہا ٹھیک ہے ابھی میں جا رہا ہوں, اور صبح جب یہ کال کریں تو جتنے پیسے یہ کہیں گے تم نے مجھے اتنے ہی کہنے ہیں, اور میں آگے سے میں جانوں میرا کام جانوں. یہ وہاں سے اٹھا اور سیدھا چلا گیا پولیس کے پاس. پولیس کو ساری بات بتائی اور ان سے ساری ڈیٹیل اوکے کر کے تو اس نے کہا جی ٹھیک ہے. صبح اب پولیس کو لے کے وہاں پہ ایک سائڈ پہ یہ رک گیا پرائیویٹ گاڑی میں, ان کی کال کا انتظار کرنے لگا. جیسی ان کی کال آئی تو اس نے کال اٹینڈ کی. کال اٹینڈ کرنے کے بعد بیوی سے بات کر رہا ہے اور ساتھ ہی وہ گاڑی چلنا شروع ہو گئی. اب گاڑی چلتی آ رہی ہے, گاڑی ان کے گھر کے سامنے آ کے رک گئی. پولیس والے جو تھے انہوں نے اپنی پوزیشن لے لی اور یہ اندر داخل ہو گیا. جیسے ہی اندر داخل ہوا تو سامنے وہ جو نوجوان کھڑا تھا جو اس کا بھائی تھا وہ تھا. اس نے جا کے اس کو تھپڑ مارا اور اس کے منہ سے نقاب اتارا. اس نے اس کو کہا کہ بدتمیز تم اتنے گر گئے ہو, تم نے میری بیوی کے ساتھ یہ کیا کر رکھا ہے, پچھلے 5 سال سے تم اس کے ساتھ یہ سب کچھ کر رہے ہو. اس کے بعد اس نے فوری طور پر پستول نکالا اور ادھر سے پولیس کے جوان جو تھے وہ بھی بیچ میں آ گئے. انہوں نے آ کر اس کو قابو کیا, سب چاروں کو گرفتار کیا, تھانے لے گئے. اب جو پیسہ وہاں سے آ رہا تھا, جس گھر کی اس کو تصویریں جاتی تھیں, وہ گھر اس کے بھائی کا بن رہا تھا, پیسہ وہاں لگ رہا تھا. اس نے اپنی بیوی سے پوچھا تو اس کی بیوی کہتی کہ یہ فون لے جاتے تھے, مجھے تو کوئی دوائی وغیرہ انجیکشن لگا کے جاتے تھے, اس کے بعد تو 24 گھنٹے تک مجھے ہلنے کی ہمت نہیں رہتی تھی. میں تو یہاں یہ کہہ لو کہ موت کی دعائیں کرتی تھی کہ اللہ کرے مجھے موت آ جائے, لیکن یہ مجھے اذیت دیتے تھے. میں پھر مجبور ہو کر تم سے بات کر کے تمہیں کہتی تھی کہ تم یہ بھیج دو وہ بھیج دو, ساری چیزیں ان کے پاس جا رہی تھی. اب اس کے شوہر نے اپنے بھائی کے نام پہ جو گھر بن رہا تھا وہ گھر اپنے نام پہ کروایا اور اس کو جیل میں بھجوایا اور اپنی بیوی کو لے کے اسی گھر میں شفٹ ہو گیا. یہ کہانی سنانے کا مقصد یہ ہے کہ جب شوہر باہر کام پہ جاتے ہیں تو عورتوں کو مرد بننا چاہیے, اپنے معاملات کو دیکھنا چاہیے. کئی بار عورتیں خاموشی اختیار کر جاتی ہیں کہ ہماری عزت پہ آ جائے گی, ہمارا شوہر ہم کو سمجھے گا نہیں, وہ غلط مطلب لے گا, پھر ہمارے گھر میں جھگڑے ہوں گے, ہماری دامن پہ داغ لگ جائے گا. تو ان چیزوں کو دیکھا جاتا ہے. بلکہ آپ کو چاہیے کہ کوئی ایسا مسئلہ ہو تو فوری طور پر اپنے شوہر کے ساتھ بات کریں اور کھل کے بات کریں, اس کو سمجھائیں. اور شوہر جو ہیں ان کو بھی سمجھنا چاہیے کہ کیا غلط اور کیا ٹھیک ہے. باقی آپ کے پاس کوئی رائے ہو, کوئی سٹوری ہو تو ہم سے شیئر کر سکتے ہیں. نمبر ہے 032520 629. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.